میں مانتا ہوں نیکوں میں میرا نام نہیں در نبی کا میں نوکر در نبی کا میں نوکر ہو کوئی عام نہیں تاجدار ختم نبوت انج نہیں انج نہیں حتی نو چکے تاجدار ختم نبوت در نبی کا میں نوکر کوئی عام نہیں ہم سب کی خوشبختی ہے علامہ صاحب تشریف لائے ہم دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں تو صبر کرنے والے جو صبر کرتے ہیں صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے تو آخر پہ مجھے باری ملی ہے تو علامہ صاحب کے حکم کے مطابق ہی انشاءاللہ میں نعت شریف اور منقبت مولا علی کے دو اشعار پڑھ کے میری حاضری مکمل اور پھر انشاءاللہ خطاب شریف شروع ہو جائے گا محبت سے پڑھیے نہ میں تخت منگا نہ میں تاج منگا نہ میں آنکھ نہا میں نظر دے دے ہاں اے نہ میں تخت منگا نہ میں تاج منگا نہ میں آنکھ نہا میں نظر دے پر نکمہ ہاں کول کچھ نہیں خاک ترس سیامن پر دے دے چھتے جوالی بھی ذرا سبحان اللہ محبت نال کہہ دو میں بے پر نکمہ ہاں کول کچھ نہیں خاک ترس سیامن پر دے دے اڑ کے پہنچ صدا ویخدا روان سردار تنو منو بچ مدینے دے کر دے دے تے پرشانی عمال کا دور کر دے تیری شان کریمی دوا ستائے جنو عرش تے صدیا دید خاطر اوس دل برتے جانی دوا جنہوں جنہوں سمجھا رہی ہے ذرا ہتھانوں اٹھا کے سبحان اللہ کہہ دو جنہوں عرش تے صدیاں دید خاطر اوس دل برتے جانی دوا ستائی توجہ تے کر دے کرم عبدالقادر جیلانی دوا ستائے ہاں یہ دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے ہیں یہ دن رات
انج نہیں ہتھاں نو چک کے محبت نال پڑھنا ہے یہ دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے محبت والا بولے یہ دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے ہے غم خار آقا ہے غم خار آقا تو غم کس لیے ہے یہ دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے ہیں پوچھا کے بگیڑی کہاں سے بنے گی محبت سے سبحان اللہ فرما دے ذرا اونچے سبحان اللہ فرما دے ایک پوچھا کے بگڑی کہاں سے بنے گی کہ پوچھا کے بگڑی کہاں سے بنے گی تو سرکار کس لیے ہیں تو سرکار بولے اے ہم کس لیے ہیں یہ دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے کون اب ہمارا سبحان اللہ کہنے تے نہ خرچے تے نہ پرچے اونچی کہنا سبحان اللہ ایک گناہگار بولے ہے کون اب ہمارا تو سرکار بولے ہے ہم کس لیے یہ دن رات آنکھیں یہ نم کس لیے ہیں میں مرید ہاں علی دا میں مرید ہاں سٹیج والے بھی ہتھاں نوں چا کے محبت نال کہہ رہے میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی مولا علی نو مولا محبت نال سبحان اللہ کہہ دے اے من پام یا تو نام مولا علی نو مولا اعلان مصطفی جس جس دم ہم مولا جس جس دم ہم مولا مولا خدا علی بولو مولا خدا علی میرے پیر
نعرہ حیدر ماشاءاللہ یہ تھے قبلہ کاری محمد تصور عباس سلطانی صاحب